ہے دین کا یہ مرکز مفتی نشاط عالم، یہ دین کا ترجمہ ہے مفتی نشاط عالم، ان کی فکر تو دیکھو، ان کی تڑپ تو دیکھو، تبلیغ دین کا یہ چینل مفتی نشاط عالم۔ قیامت کے دن جب تک اللہ رب العزت یہ پانچ سوالات نہ کر لیں، اس وقت تک بنی آدم کے قدم اپنی جگہ سے ہل نہیں سکیں گے۔ وہ پانچ سوالات بہت اہم سوالات ہوں گے جو اللہ رب ذوالجلال والاکرام قیامت کے دن انسانوں سے فرمائیں گے، اور اس وقت تک جب تک یہ سوالات نہ کر لیے جائیں انسان اپنی جگہ سے قدم بھی نہیں ہلا سکے گا۔ پہلا سوال یہی ہوگا کہ ہم نے تمہیں عمر دی تھی، زندگی دی تھی، تم اپنی اس عمر کو کہاں گزار کر آئے ہو، اپنی اس زندگی کو کہاں گزار کر آئے ہو، تم نے اس زندگی کو کیسا گزارا ہے، لوگوں کو ستانے میں، لوگوں کو پریشان کرنے میں، یا اچھی زندگی گزاری ہے، ہماری فرما برداری، جھوٹ نہیں بولا، سچ بولا، کسی کو ستایا نہیں، دھوکہ نہیں کیا، نمازی پڑھی، تم نے صحیح طریقے سے زندگی گزاری ہے، ہمارے حکموں کے مطابق تم نے زندگی گزاری ہے، یا تم نے ہمارے حکموں سے ہٹ کر زندگی گزاری ہے، اپنی اس زندگی کو کیسے گزار کر آئے ہو۔ تو پہلا سوال یہی۔ دوسرا سوال، جوانی تم نے کہاں گزاری ہے، کیونکہ جوانی یہ زندگی کا بہت بہترین حصہ ہوتا ہے۔ دوسرا سوال اللہ یہی فرمائیں گے کہ تم نے اپنی جوانی کو کہاں گزارا ہے۔ تیسرا سوال کہ تم نے مال کہاں سے کمایا ہے، حلال کمایا، حرام کمایا، تم نے مال کہاں سے کمایا ہے۔ چوتھا سوال، پھر اس مال کو تم نے کہاں پر خرچ کیا ہے، غلط کاموں میں خرچ کیا ہے، کہاں خرچ کیا، اس مال کو کہاں سے کمایا، پھر کہاں پر اس مال کو لگایا ہے۔ پانچواں سوال یہ ہوگا کہ تم نے اپنے علم پر کتنا عمل کیا ہے، اس علم پر جو تمہارے پاس تھا اس علم پر تم نے کتنا عمل کیا۔ یہ پانچ سوالات وہ ہوں گے اللہ رب العزت جو قیامت کے دن انسانوں سے فرمائیں گے، اور انسان اس وقت تک جب تک اللہ یہ سوالات نہ کر لیں اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکے گا۔ ہے دین کا یہ مرکز مفتی نشاط عالم، یہ دین کا ترجمہ ہے مفتی نشاط عالم، ان کی فکر تو دیکھو، ان کی تڑپ تو دیکھو، تبلیغ دین کا یہ چینل مفتی نشاط عالم۔